بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ دنیا میں ہی حق ادا کر دو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی پر بھی اپنے بھائی دوسرے مسلمان کا اس کی عزت و آبرو کے متعلق یا کسی اور چیز کے متعلق کوئی حق ہو، یعنی اس کی بے عزتی کر کے یا کوئی اور زیادتی کر کے اس پر ظلم کیا ہو، اس کو چاہیے کہ آج ہی دنیا میں اس کا ازالہ کر کے حق ادا کر دے، قبل اس کے وہ دن آ جائے جس میں ازالہ کے لیے کسی کے پاس دینار و درہم نہیں ہوں گے اور ازالے کے لیے اس کی نیکیاں لے کے مظلوم کو دے دی جائیں گی۔ اگر اس کی نیکیاں نہیں ہوں گی تو حقدار کی برائیاں لے کر اس پر لاد دی جائیں گے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں، اور مہاجر وہ ہے جو اللہ کی منع کی ہوئی چیزوں کو چھوڑ دے۔